यहाँ पे जो मेन रीज़न एग्जिस्ट करता है जिसकी वजह से ये कॉमन अवाम ये उलमा पे तनकीद करते हैं, ये इसलिए करते हैं कि माजी में कुछ हुआ है इन लोगों के साथ। उलमा ने उनको कुछ बताया था, अब वो बातें वो नहीं बता रहे। माजी में इन उलमा का स्टांस जुदा था, उनकी तकरीरें जुदा थी। अब रिसेंट हाल में उनकी तकरीरें जुदा है। उलमा ने माजी में कुछ किया है, कुछ स्पेस एतराज़ के लिए क्रिएट किया है, तनकीद के लिए उन्होंने कुछ इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया है, इसलिए ये लोग तनकीद कर रहे हैं। जब अमेरिका आ गई 9/11 अटैक के बाद अफ़गानिस्तान, तो उस टाइम तो जिहाद परस्त था इस्लामिक गवर्नमेंट पे। उसी टाइम पे उलमा ने क्यों इस्लामिक गवर्नमेंट को ये चीज़ हवाले नहीं कर दी? उस टाइम तो उन्होंने ख़ुद जिहाद स्टार्ट कर दिया, उन्होंने ख़ुद तकरीरें स्टार्ट कर दी है। हर मेंबर पे जिहाद के लिए तकरीर होता था हर जुमे को, ये सबको याद होगा। मुझे बज़ाते ख़ुद याद है 3-4 मस्जिदों में मैंने देखे थे कि लोग अफ़गान तालिबान को सपोर्ट कर रहे थे और लोगों को जिहाद के लिए, अफ़गान जिहाद के लिए इंस्पायर कर रहे थे। मदरसे के हर मेंबर पे अफ़गान जिहाद के लिए खुतबे किए जा रहे थे। बेचारे जो मासूम लोग थे, मदरसे के जो स्टूडेंट थे, उनको अफ़गान जिहाद के लिए इंस्पायर किया जा रहा था। लेकिन इस सारे सिनारियो में उलमा ने न कभी ख़ुद ज़हमत किया सपा सालार बनने की, न शर्फ अपने बेटे को दिया है कि उनको अफ़गान जिहाद के लिए भेजे। मुझे तो याद नहीं है कि उनके बेटे या वो ख़ुद गए अफ़गान जिहाद के लिए। तो ये लोग जो आज एतराज़ कर रहे हैं ना, वो इसी वजह से कर रहे हैं कि माजी में आपने कहा कि हम खुद जिहाद करेंगे, तालिबान का ओपन सपोर्ट शो कर दिया, लोग भेज दिए अफ़गान जिहाद के लिए। अब हाल में अब क्यों गवर्नमेंट पे छोड़ रहे हैं? अब क्या ऐसी वजह है? तो ये लोग इसलिए एतराज़ कर रहे हैं। चलो सिर्फ 10 साल पीछे जाते हैं। उस टाइम पे ये लोग उलमा पे ख़ुद को निछावर कर रहे थे, क़ुरबान कर रहे थे। इन्होंने कभी किसी आलिम के पीछे तनकीद नहीं की, कभी उनकी बात के ख़िलाफ़ नहीं गए। लेकिन आज ये लोग क्यों जा रहे हैं? कुछ किया है इन उलमा ने, कुछ मिस इंटरप्रिटेशन इन्होंने की है, कुछ मासूम लोगों को यूज़ किया है, इसी वजह से ये लोग उनसे मुतनफ़िर हो रहे हैं। मुशर्रफ की वीडियो रिकॉर्ड पे पड़ी है, वो आप लोग देख सकते हैं। उन्होंने कहा कि अफ़गान जिहाद के टाइम पे हमने उनको कहा कि आप लोग जाए फाटा, पिरपिरी वाले जो एरिया है, वहाँ पे लोग ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है, तो वहाँ पे आप लोग इस जिहाद के लफ्ज़ को इंट्रोड्यूस करें, इस जिहाद के वर्ड को इंट्रोड्यूस करें, मज़हब को वहाँ पे बहुत ज़्यादा तासुर दे दें, ताकि लोग अफ़गान जिहाद के लिए राज़ी हो जाएँ। स्टार्ट में मैंने आप लोगों को बताया था कि लोग 2 ग्रुप्स में डिवाइड हो गए हैं। एक वो लोग हैं जो कि उलमा के इस फतवा के पीछे हैं और वो उनको सपोर्ट कर रहे हैं, और दूसरे वो लोग हैं जो कि इन फतवा के अगेंस्ट एतराज़ात कर रहे हैं कुछ वैलिड रीज़न की वजह से, और वो भी मैंने आप लोगों के सामने पेश कर दी। लेकिन ये उलमा के पीछे जो लोग खड़े हैं ये भी स्टॉप होने वाला नहीं है। ये कहते हैं कि भाई आप लोग हमें कह रहे हो कि हमारे जो लीडर्स हैं इस्लामिक फ़िक़्ह के, हमारे जो इस्लामिक पार्टी से रिलीजियस, उनके जो लीडर्स हैं मौलाना फजलुर रहमान, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, अगर ये जाएंगे जहाद के लिए तो पीछे कौन रह जाएगा? पीछे इस्लाम की गाइडेंस आपको कौन देगा? लेकिन मेरे भाई इनकी ये बात बेबुनियाद है, क्योंकि जब इस्लाम मग़लूब हो लाइक आज के दौर में ऊपर डोमिनेंट है ना, अमेरिका डोमिनेंट है हमारे ऊपर, तो उसी टाइम में ये जो जितने बड़े इस्लामिक लीडर्स होते हैं स्टेट के, ये ख़ुद भी जाएंगे, ये ख़ुद भी सफ़ अव्वल में शामिल होंगे। क्योंकि जब इस्लाम मग़लूब था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 27 ग़ज़वात में व नफ्स नफीस शिरकत की थी। तो अब इन लोगों की ये बात भी बिल्कुल भी बुनियाद हो जाती है। असल बात यह है कि मैक्सिमम उलमा, सब नहीं, मैक्सिमम उलमा ये स्टेट फंडेड है, इनको गवर्नमेंट इनके पैसे देती है, ये अवाम को गवर्नमेंट के लिए मैनिपुलेट करते हैं, उनको अपनी सियासत चमकाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और मीडिया कवरेज भी देते हैं साथ गवर्नमेंट। अगर इस्लामिक गवर्नमेंट को देखा जाए, जितने भी है, पाकिस्तान है चाहे जो भी है, उन पे जो उलमा हक़ बात करेंगे, कभी आप उनको मीडिया पे नहीं देखोगे। मीडिया पे तो उन लोगों के नाम पे भी पाबंदी होती है जो हक़ बात करते हैं। क्या आपने कभी मीडिया पे मुफ्ती मुनीर शाकिर का बयान सुना है? नहीं, क्योंकि वो हक़ बयान कर रहे हैं। जब ये हक़ बयान करेंगे तो मीडिया इसको कवरेज नहीं देगी। अब मीडिया इनको मैक्सिमम कवरेज दे रही है, तो आप खुद मेरे इस इशारे को समझ गए होंगे। और जो रियल गेम है वो यहाँ पे आप लोगों ने समझना है। जब इस्लामिक गवर्नमेंट्स ये फील करेंगे कि अब ये कॉमन अवाम ये उठेगी और अवाम की रिवॉल्यूशन कोई नहीं रोक सकता, और फिर मजहबी रिवॉल्यूशन ये रुकने का नाम नहीं लेता। अब इस डर की वजह से वो लोग क्या करते हैं, ऐसे स्कॉलर्स को ट्रेंड करते हैं, उनको स्टेट की तरफ से हायर करते हैं कि आप लोगों के माइंड को डाइवर्ट करें, उनको दीन की कुछ और तशरीह करें, उनको वो पॉइंट बता दे जिसकी वजह से ये लोग हमें अकाउंटेबल न ठहराए इन चीज़ों के लिए। एक और एतराज़ मेरी तरफ से ये है, अगर ये लोग इन इस्लामिक गवर्नमेंट पे इतने ट्रस्ट करते हैं और इसके इतने वफादार हैं, तो ये लोग हर चीज़ में उनको इख्तियार क्यों नहीं देते?
لائک گستاخی رسول کے میگزیمم کیسز یہ پرسنل جو ذاتی گرجز ہوتے ہیں ان کے بیسس پہ ہوتے ہیں عوام کے درمیان. مجھے ایک عالم بتاؤ جس نے عوام کو سمجھایا ہو کہ یہ ذمہ داری گورنمنٹ کی ہے, یہ ذمہ داری آپ کی نہیں ہے. ادھر جو اصل ذمہ داری گورنمنٹ کی ہے سزا دینے کی, وہ آپ لوگ اپنے ہاتھ میں لیتے ہو, قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہو. تو جو مین آبجیکشن ہے میرا وہ یہ ہے کہ علماء کیوں اسلامک گورنمنٹ کو پریشرائز نہیں کرتے, یا کم از کم عوام کو یہ حق سچ کیوں نہیں بتاتے کہ آپ لوگ اسلامک گورنمنٹ کو ایٹ لیسٹ پریشرائز تو کر سکتے ہیں. جب عوام اسلامک گورنمنٹ کو پریشرائز کرتے ہیں تو یہ لوگ ان کے سامنے آتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں یہ تو ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے. یہ لوگ ان کو کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے اسلامک لیڈرز ہیں. اور کیا اسلامک لیڈرز؟ اسلامک میگزیمم کرپشن سے آتے ہیں, میگزیمم ڈکٹیٹرز ہیں ہمارے اسلامک اسٹیٹ میں. اب یہ تو کوئی خلفاء نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ یہ ہمارا اسلامک خلیفہ ہے, اس کے خلاف آپ بات نہیں کر سکتے, آپ اس پہ اعتراض نہیں کر سکتے, آپ اس پہ پریشر نہیں ڈال سکتے. تو علماء کو چاہیے کہ وہ حق اور سچ کو عوام کے سامنے رکھے اور ان کو کہے کہ اپنے گورنمنٹ پہ آپ لوگوں نے پریشرائز کرنا ہے اور یہ ہمارے دین کا بیسک حصہ ہے. چلو یار آج کے دور کو چھوڑتے ہیں, تھوڑا پیچھے جاتے ہیں اور اپنے اسلاف کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ایسے سچویشن میں کیا کیا تھا. جسٹ فتویٰ دیا تھا, گورنمنٹ کو سپورٹ کیا تھا, یا گورنمنٹ کے اگینسٹ آ گئے تھے اسلامک گورنمنٹس کے. امام احمد بن حنبل جو کہ ائمہ کے ایک بڑے امام ہیں, امام احمد بن حنبل کو جب خلیفہ مامون نے کہا کہ ہمیں یہ فتویٰ دے تو کہ قرآن مخلوق ہے, کیا انہوں نے گورنمنٹ کے خلاف نہیں گئے؟ کیا انہوں نے فتویٰ دیا؟ وہ تو گورنمنٹ کے خلاف کھڑے ہو گئے. ایک دوسری سٹوری آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جو کہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں. امام ابن تیمیہ کے دور میں جب منگول تاتار یہ اسلام کے نام کو بدنام کر رہے تھے, جب وہ اسلامک جھنڈے کو استعمال کر کے اسلامک جو علاقے تھے ان کی لوٹ مار کر رہے تھے, تو اسی ٹائم پہ امام ابن تیمیہ نے صرف فتویٰ نہیں دیا, وہ خاموش نہیں ہوئی. انہوں نے اوپنلی اپنے گورنمنٹ کو چیلنج کر دیا. انہوں نے گورنمنٹ کو انل پاس کے ساتھ مخاطب کیا, اگر آپ لوگ ان منگول تاتار کے خلاف جہاد نہیں کرو گے تو آپ لوگ منافق اور غدار ہو. ریسنٹلی میں نے چینل پہ ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی یمن کے بارے میں. یمن ایک غریب اور چھوٹا ملک ہے لیکن پھر بھی اسلامک غیرت ان لوگوں میں ہے. یمن میں ایک امام تھا, امام شوکانی. انہوں نے نہ صرف حکومت وقت کے خلاف فتویٰ دیا تھا, انہوں نے گورنمنٹ کے پالیسیز کو بھی ایکسپوز کیا تھا, انہوں نے اپنے گورنمنٹ کے فوج کے ظلم کو بھی روک لیا تھا. کیا یہ بھی آپ کے لیے دلیل نہیں ہو سکتا؟ کیا اب بھی آپ کہو گے کہ ہم اپنے گورنمنٹ کو پریشرائز نہیں کر سکتے؟ چلو اگر اس سے بھی کنونس نہ ہوئے تو شیخ عز الدین کی کہانی آپ لوگوں کو بتاتے ہیں. جب دمیسکس میں اور مصر میں کروسیڈر نے اٹیک کر دیا اور گورنمنٹ پہ جہاد فرض ہو گیا, گورنمنٹ جہاد کرنے والا نہیں تھا, تو اسی ٹائم پہ شیخ عز الدین صاحب نے جمعے کے خطبے میں کہا جو گورنمنٹ جہاد نہیں کرے گی وہ اسلامی گورنمنٹ نہیں ہے. اس بات کی خبر سلطان تک پہنچ گئی, وہ بہت زیادہ غصے میں آ گیا. وہ بدلہ لینے کے لیے شیخ عز الدین کی طرف آ گیا, لیکن پورا شہر شیخ عز الدین کے ساتھ کھڑا تھا. میرے بھائی جب علماء حق بیان کریں گے نا تو یہ ریاست ہے ان کے سامنے جھکے گی. میرے بھائی اب بے اعتراض کے پیچھے لگے ہوگے, یہ آپ کنونس نہیں کر سکتے. چلو اس کہانی کو سن لیں. شاہ ولی اللہ کا نام تو سنا ہوگا. شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے ٹائم پہ جب انہوں نے فیل کیا کہ اب مسلمانوں کی ایگزسٹنس کے لیے جہاد فرض ہو گئے, تو انہوں نے انڈیا میں جب ظلم بڑھ گیا تو انہوں نے اس ٹائم کے بادشاہ کو خط لکھا اور احمد شاہ ابدالی کو بلایا اور ان کو جہاد کے لیے کنونس کر دیا. لیکن میرے خیال میں ان سارے ایویڈنسز سے جو سب سے ٹوس ایویڈنس ہے وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لائف ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لائف کی پوری فلسفی تو اس کے ارد گرد گھومتی ہے کہ اگر گورنمنٹ وہ اسلامی شریعت کو فالو نہیں کر رہا, وہ اسلام کو فالو نہیں کر رہا, تو آپ نے ان کے اگینسٹ آنا ہے, آپ نے ان کو پریشرائز کرنا ہے, آپ نے ان کی تابعداری نہیں کرنا. امام حسین کی پوری لائف کی فلسفی اور سائیکالوجی ہمیں اس بات کی درس دیتی ہے. میرے جذباتی مسلمان بھائیوں, آپ لوگوں کو کنونس کرنے کے لیے تاریخ سے مزید ایسے ایویڈنسز دیتے ہیں. کیا امام مالک خلیفہ منصور کے خلاف سامنے نہیں آئے تھے, سامنے وہ کڑے نہیں ہوئے تھے؟ کیا شیخ محمد عبد الوہاب سعودی کیا وہ گورنمنٹ کے شرک اور ظلم کے خلاف نہیں آئے تھے؟ انشاءاللہ جب لاسٹ تک آپ اس ویڈیو کو دیکھو گے نا تو آپ کو پوری سیناری اور پوری گیم کا پتہ چل جائے گا. مجھے یہ بتاؤ کہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کیا وہ عباسی گورنمنٹ کے خلاف کھڑے نہیں ہوئے تھے؟ کیا انہوں نے اپنے ٹائم میں قاضی بننے سے انکار نہیں کیا تھا؟
کیا ان کو پتہ نہیں تھا کہ اسلامک گورنمنٹ کے خلاف کھڑا ہونا یہ دین کا حصہ نہیں ہے؟ میرے خیال میں اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ لوگ علماء سے کیوں متنفر ہے، یہ لوگ علماء پہ کیوں تنقید کر رہے ہیں، یہ لوگ کیوں علماء کی بات نہیں مان رہے۔ اب پوری سیناریو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی۔ علماء از ویری پاورفل ویپن آف اسلامک ریلیجن۔ وہ چاہے تو بڑے بڑے انقلاب لا سکتے ہیں، ان کے لیے انقلاب لانا اگر وہ حق بیان کرے کوئی مشکل کام نہیں ہے، کیونکہ اسلامک ایموشنز، کوئی بھی مذہبی ایموشنز، اس کو روکنا یہ پھر کسی گورنمنٹ کا کام نہیں ہے۔ امریکہ بھی پھر ان کو روک نہیں سکتی، پوری دنیا یکجا ہو جائے پھر بھی ان اسلامک ریولوشن کو روک نہیں سکتے۔ اسلامک ریولوشن لائے گا کون؟ علماء لائیں گے۔ علماء حق بیان نہیں کر رہے، اس لیے تو لوگ ان علماء سے متنفر ہو رہے۔ اور لوگوں کا سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ جو اسلامک اسٹیٹ ہے یہ ہم پہ ظلم کر رہے، یہ ہمارے گوشت کھا رہے، یہ ہم پہ بلاسٹ کر رہے، یہ ہمیں قتل کر رہے۔ چاہیے تو یہ کہ علماء ہمارے ساتھ ہوتے نا اس سیناریو میں۔ اب علماء ہمارے ساتھ نہیں ہے، وہ اسٹیٹ کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ اسٹیٹ کی تعریفیں کرتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، اللہ ماشاء اللہ چند ہے۔ تو جو مین اعتراض ہے لوگوں کا وہ یہ ہے کہ علماء کیوں جو کرنٹ کنڈیشن ہے اس کے بارے میں بات نہیں کرتے، کیوں مظلوم مسلمانوں کے بارے میں بات نہیں کرتے، کیوں بلوچستان کے لوگوں کے بارے میں، فاٹا کے لوگوں کے بارے میں، افغان کے ترسے ہوئے لوگوں کے بارے میں علماء بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ لوگ اس لیے اعتراضات کر رہے ہیں۔ تو یہ ویڈیو میرا کسی کے ذات پہ، مفتی تقی عثمانی صاحب سارے ہمارے لیے ریسپیکٹفل ہے، کسی کے ذات پہ یہ تنقید نہیں تھی، یہ صرف اور صرف آپ لوگوں کے سامنے یہ پوری سیناریو رکھنی تھی کہ یہ لوگ جو کر رہے ہیں یہ غلط ڈائریکشن میں کر رہے ہیں، ان لوگوں کو اپنی ڈائریکشن چینج کرنی چاہیے۔ ہم نے نہ ان کی تقوی پہ اعتراض کیا ہے، نہ ان کے علم پہ اعتراض کیا ہے۔ اعتراض اگر کیا ہے تو کرنٹ ٹائم پہ یہ سچویشن کیا مانگ رہی ہے، وقت کا تقاضا کیا ہے، ہم نے صرف اس پہ اعتراض کیا ہے۔ مجھے برداشت کرنے کے لیے تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔